शौकत अली कियानी साहब, इनका ताल्लुक़ जो है डडियाल मीरपुर आज़ाद कश्मीर से है। ये साबिक वाइस चेयरमैन रहे हैं बार कौंसल के। उसके अलावा जो है इनकी जो वाबस्तगी है वो अफसर शाहिद एडवोकेट जो मौजूदा वज़ीर भी हैं आज़ाद कश्मीर हुकूमत के, उनके साथ भी वाबस्ता हैं। हम इनसे कुछ सवालात पूछना चाहेंगे कि आज आप शौकत अली साहब क्या देखते हैं जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जो सिचुएशन है, सूरत हाल है, उससे अवाम किस हद तक मुतमिन है और क्या यानी दिखाई देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कल आज़ाद कश्मीर में जिस तरह के मालूम है आपको कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और चौधरी अब्दुल मजीद साहब उसके वज़ीर आज़म हैं। पीपल्स पार्टी ने अपने इस दौर में उन्होंने जो सबसे बड़ा काम किया है वो एजुकेशन पर किया है और इस वक्त आज़ाद कश्मीर में 5 यूनिवर्सिटियाँ उन्होंने बनाई हैं और एक अलग ख़वातीन की यूनिवर्सिटी बाग में बनाई है। इस तरह उन्होंने 3 मेडिकल कॉलेज बनाए हैं, जबकि होता ये था कि एक मेडिकल कॉलेज बनाने के लिए ज़िलों को आपस में लड़ाया जाता था और ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इतना बड़ा जो है तालीम पे पैसा खर्च किया। और उसके अलावा अभी हाल ही में उन्होंने एक तालीमी पैकेज का ऐलान किया और उस तालीमी पैकेज के अंदर उन्होंने बहुत सारे कॉलेज स्कूल्स को अपग्रेड किया और तकरीबन हर गाँव महल्ले में उन्होंने हाई स्कूल और बच्चियों की तालीम के लिए उन्होंने ख़ुसूसी तौर पर जो है वो उस पर काम किया है। मैं इस लिहाज से समझता हूँ कि उनका जो काम है इससे पहले कोई गवर्नमेंट नहीं कर सकी जो इन्होंने किया है। शौकत अली साहब, यहाँ देखने को ये भी आता है कि बाज़ जो मुखालफिन हैं या हुकूमत से बाहर अफराद हैं वो इल्ज़ामात भी लगाते हैं कि ये हुकूमत जो है करप्शन में बहुत आगे जा चुकी है, या उस हवाले से आप क्या समझते हैं कि ये क्या हकीकत है या इल्ज़ामात लगाए जाते हैं? देखिए जी, जहाँ तक इल्ज़ामात का तल्लुक़ है, इल्ज़ामात तो हर गवर्नमेंट पर लगते हैं। इल्ज़ामात को जिस वक्त तक आप साबित नहीं करेंगे ये नहीं कहा जा सकता कि किसी ने ये करप्शन की है। अपोजिशन का यही काम है कि वो उस पर तनकीद करती है और मुस्बत तनकीद करना मैं समझता हूँ कि हर अपोजिशन का फ़र्ज़ है कि अगर गवर्नमेंट कहीं जा रही है ऐसे पे लेफ़्ट राइट पे हो रही है तो उसे सीधे रास्ते पे लाना अपोजिशन का काम होता है, ये उसकी ज़िम्मेदारी होती है। लेकिन बेजा किस्म के बाज़ इल्ज़ामात लगाए जाते हैं सिर्फ़ और सिर्फ लोगों को या एक गलत रास्ते पे लगाने के लिए या उन्हें ये बताने के लिए कि जी के ये गलत काम कर रहे हैं, हम जो आएंगे तो हम ये करेंगे। ये अपोजिशन का काम है। इल्ज़ामात तो उस वक्त तो साबित करने चाहिए उनको और लोगों को ये बताना चाहिए ये इल्ज़ाम है, कोर्ट के अंदर जाएं, साबित करें। लेकिन सिर्फ शोर करने से, वेला करने से जो है मैं समझता हूँ जी कि ये सिर्फ इल्ज़ामात ही रहते हैं। शौकत साहब, यहाँ मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि जो हालिया इंतखाबात हैं आज़ाद कश्मीर हुकूमत के, उसमें आप क्या देखते हैं कि कोई एक ऐसी पार्टी दिखाई देती है जो मेजॉरिटी के साथ हुकूमत बना सके कि एक कोलिशन गवर्नमेंट बनेगी? मैं समझता हूँ जी कि मेजॉरिटी में कोई भी नहीं आएगा और यहाँ जो सूरत हाल नज़र आती है इस वक्त मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, इस तरह की मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, ये जमातें जो इस वक्त हिस्सा ले रही हैं। मुस्लिम लीग नून ने यह कहा जी कि हम अकेले इलेक्शन लड़ेंगे और जबकि दूसरी तरफ उनके खिलाफ नज़र आता है जी कि इत्तेहाद बनेगा, तो मैं समझता हूँ कि जी कोई वाज़ेह अक्सरियत पार्टी जो है ना वो नहीं आएगी और लगता है ये कोलिशन हुकूमत बनेगी। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हालिया आज़ाद कश्मीर की हुकूमत में हिस्सा ले रही है, वो उनके बड़े दावे हैं कि जनाब हम तब्दीली लाएंगे, कश्मीर का नक्शा चेंज करेंगे और कश्मीरियों के हकूक़ की बात की जाती है, तो आप क्या समझते हैं कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब जो बारहा पार्टियां तब्दील कर चुके हैं, तो वो क्या तब्दीली ला सकते हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर या कोई ऐसी सूरत हाल मस्बत दिखाई देती है? लेकिन जी कि तारीख़ आज़ादी कश्मीर के हवाले से मैं ये कहूँगा कि बैरिस्टर साहब का एक काम है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता। बैरून मुल्क भी उन्होंने काम किया है और कश्मीर के पाकिस्तान के अंदर भी उन्होंने तारीख़ आज़ादी कश्मीर के सिलसिले में काम कर रहे हैं। लेकिन सच्ची बात यह है जी कि कश्मीर का जो मसला जो हमारे सियासी लीडरान कह रहे हैं उस पर मुझे नहीं लगता जी कि वो सच्ची बातें करते हैं। कश्मीर का मामला जो है वो बड़ा गंभीर हो चुका है और इसको सिर्फ़ और सिर्फ इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें कोई मुझे नज़र नहीं आता कि कश्मीर इस तरह से आज़ाद होगा जिस तरह से ये कश्मीर को आज़ाद करवाना चाहते हैं, खोखले नारू से आज़ाद करवाना चाहते हैं। इसके लिए ये जो हिकमत अमली है सियासतदानों की, उससे मुझे इत्फाक नहीं है। तो जहाँ तक तहरीक इंसाफ के
وہاں پہ مرز وجود میں آنے کا تعلق ہے، ابھی تک وہ نئی جماعت ہے۔ بظاہر تو کوئی ایسا نہیں لگ رہا جی کہ وہاں کوئی وہ اقتدار میں اتنا بڑا شیئر حاصل کر لیں گے۔ البتہ یہ ہے کہ نون لیگ سے کچھ بگوڑے کوئی دوسری جماعتوں سے آ کر تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، لیکن اس سے لوگوں پہ جو تاثر ہے وہ غلط ہو رہا ہے کہ ایک دن ایک پارٹی میں آدمی یا دوسری پارٹی میں جا رہا ہے، تو یہ ایک تاثر جو ہے وہ اچھا نہیں کریڈیبلٹی لوز ہوتی ہے۔ شوکت صاحب، میں یہاں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ جو پاکستان اور بھارت کے مذاکرات ہیں آزاد کشمیر تحریک آزادی کے حوالے سے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پہ کوئی امپلیمنٹ ہو سکتا ہے، یا اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان مذاکرات کو صرف محض ایک ڈسکشن سمجھی جائے، یا حل کی طرف بھی ہم بڑھیں گے؟ میرے خیال میں یہ ایک جو مذاکرات ہیں پاکستان اور ہندوستان کے، وہ اس سے کوئی مسئلہ حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے۔ دونوں حکومتوں میں جب لوگوں کا جو پریشر ہے یا بین الاقوامی پریشر ہوتا ہے، اس پہ وہ بات چیت کرتے ہیں، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ وہ اس پہ کوئی معاملہ حل ہو سکتا ہے جس وقت تک، دیکھیے آزادی کا حاصل کرنا جس وقت تک وہ قوم خود نہیں جاگے گی، آزادی حاصل نہیں ہوگی۔ یہ نہیں ہو سکتا جی کہ کوئی اور قوم وہ ہے کسی کو آزادی دلائے گی، نہ ہی پاکستان آزادی دلا سکتا ہے، نہ ہی ہندوستان آزادی دے گا۔ آزادی کے لیے خود قوم کو اٹھنا پڑے گا۔ جو اپنی تقدیر خود نہیں بدلتے، اللہ تعالیٰ ان کی تقدیر نہیں بدلتا، بلکہ خود بدلنا پڑتا ہے۔ اپنے آپ کو بدلنا ہوگا تب آزادی کشمیر جو ہے سر، دیکھنے کو یہ بھی آتا ہے کہ مختلف پارٹیز ہیں، جماعت اسلامی کا ایک اپنا نعرہ ہے، دیگر جو جماعتیں ہیں کوئی حق خود ارادیت کی بات کرتا ہے، کوئی تقسیم کشمیر کی بات کرتا ہے، کوئی خود مختاری کی بات کرتا ہے، کوئی الحاق پاکستان کا نعرہ لگاتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے جو کشمیریوں کی طاقت ہے وہ منقسم نہیں ہو رہی؟ لیکن یہ تمام جماعتوں کے اپنے اپنے جو ہے نعرے ہیں، کوئی علاقے پاکستان کا، کوئی خود مختاری کا۔ اصل میں اس کا جو بنیادی جو کشمیر کا معاملہ ہے اس کی صرف یہی ہے کہ وہ کشمیریوں نے حل کرنا ہے، اور اس کا ایک ہی حل ہے جو کہ قومیت کی قراردادوں کے اندر موجود ہے کہ رائے شماری کی جائے۔ رائے شماری سے معلوم کیا جائے کہ وہ خود مختار رہنا چاہتے ہیں، ہندوستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، یا پاکستان کے جانا چاہتے ہیں۔ اگر بین الاقوامی طور پر اس بات کو تسلیم کروا لیا جائے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بہتر حل یہی ہے، اور اسی پہ ہی تحریک آزادی کشمیر جو ہے وہ کسی پایہ تکمیل تک پہنچ سکتی ہے۔ ادروائز ان نعروں سے جو کہتے ہیں جی ہم تقسیم ہیں، یہ درست ہے، لیکن اگر ایک بات طے کر لی جائے، اقوام متحدہ کی زیر نگرانی یہ طے کر لی جائے کہ کشمیریوں کو ان کا جو بنیادی حق ہے وہ دے دیا جائے رائے شماری کا، وہ کشمیری جو ہیں وہ اس پہ فیصلہ کریں گے، اور جو بھی فیصلہ وہ کریں اس کو جو ہے بین الاقوامی طور پہ انڈیا اور پاکستان دونوں کو یہ بات تسلیم کرنی چاہیے کہ جس طرح بھی ان کی ووٹ ہے جاتی ہے، خود مختار کی طرف جاتی ہے، علاق کی طرف جاتی ہے، انہیں تسلیم کرنا چاہیے۔ یعنی حق خود ارادیت یا ریفرینڈم کروایا جائے جس سے کشمیریوں کی جو بات ہے وہ سنی جائے۔ میں شوکت صاحب آخری آپ سے کویشچن کرنا چاہوں گا، آپ کے ایک قانون دان بھی ہیں، قانون سے وابستہ ہیں برسا برس، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا قانون کی جو علم برداری ہے، جس طرح یہاں پہ برطانیہ کے اندر یا دیگر یورپین کنٹریز کے اندر قانون ہمیں واضح طور پر یا نظام ایک نظر آتا ہے، کیا کشمیر کے اندر یا پاکستان کے اندر بھی ایسی سچویشن موجود ہے، یا اس میں کوئی بہتری کی گنجائش موجود ہے؟ لیکن جی جہاں تک قانون کی تعلق ہے، قانون تو پاکستان کے اندر یا آزاد کشمیر میں اچھے قانون ہیں، قانون کو تو برا نہیں کہا جا سکتا۔ اب دیکھنا ہے اس پہ عمل درآمد کرانا ہے، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا۔ قانون پہ جس وقت تک آپ دیانتداری سے عمل درآمد نہیں کریں گے، اس وقت میں بہت ساری باتیں ہیں۔ ہمارے جو لا سسٹم ہے، جو ہمارا عدالتی سسٹم ہے، اس میں بہت ساری خرابیاں ہیں، ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے جب یہ پچھلی تحریک چلی تھی افتخار محمد چودھری، جب وہ چیف جسٹس پاکستان تھے، تو اس وقت میں وائس چیئرمین آزاد جمہوری بار کونسل تھا، تو میں نے اس پوری تحریک میں حصہ لیا۔ اس کے لیے ہم نے سپریمیسی آف لا کے لیے کوشش کی ہے، لیکن بات پھر وہیں پہنچ جاتی ہے کہ جب اس پہ عمل درآمد سے درست طریقے سے نہ ہوگا تو اس پہ جو ہے وہ قانون کیا چلے گا، لوگوں کو انصاف جو ہے وہ جلد و سستا نہیں مل سکے گا، کیونکہ قانون کی بالادستی کے لیے عمل درآمد ضروری ہے۔ شوکت صاحب، آپ یہاں برطانیہ کے اندر اور یورپ کے اندر آپ آئے ہیں، تو یہاں پہ نوجوان نسل ہے یا جو یہاں کی پولیٹکس ہے، اس کو کیا آپ پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا نوجوان نسل کو یہی پیغام ہے جی کہ آپ یہاں آئیں، آپ اپنے ملک کے یہاں ایمبیسڈر ہیں، اور اپنے ملک کی خاطر اور جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں اس کے لیے آپ نے جدوجہد کرنی ہے، یہاں آپ نے محنت کرنی ہے، اور آپ نے اگر کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں تو تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے یہاں آپ نے کام کرنا ہے، اور ان لوگوں کو یہ پیغام دینا ہے کہ جی ہم اس غلام ملک سے یہاں آئے ہیں،
اور آپ آزاد ہیں، کیونکہ یہ مسئلہ جو کشمیر ہے یہ بھی برطانیہ کا پیدا کیا ہوا ہے، تو انہوں نے ہی ان کی طرف سے جو ہے نا وہ اس کو حل کرنے کی کوشش کریں اور اس پہ برطانیہ گورنمنٹ پر بھی زور ڈالیں. جو ہمارے آج کل بہت سارے یہاں کونسلر صاحبان بنتے ہیں، MP بنتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر جا کر بھی مسئلہ کشمیر پہ بھی وہ آواز اٹھائیں اور اپنے جو کردار ہے اسے یہ ثابت کریں کہ ہم اچھے مسلمان ہیں اور اچھے ایک شہری ہیں. ناظرین، آپ نے شوکت علی صاحب کے جو ہیں جذبات، احساسات، خیالات سنے کہ جو کشمیر سے وابستہ قائدین ہیں ان کو چاہیے کہ جو غلامی کا توق ہمارے گلے میں پڑا ہوا ہے اس کو مٹانے کے لیے، اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے اپنی جو جستجو ہے بین الاقوامی تناظر میں، برطانوی پارلیمنٹ کی بات ہو چاہے یورپین پارلیمنٹ کی بات ہو، ہمیں ایک اپنی مستحکم اور متحد آواز جو ہے اٹھانی چاہیے، کیونکہ غلامی میں نہ کام آتی ہیں تقدیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقیں پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. شکریہ، بہت مہربانی.